तुर्की में ट्रैफिक हादसे के दौरान 3 अफराद जाँ बहक हो गए। ये अफसोसनाक हादसा मोटरवे M5 पर पेश आया, जहां ड्राइवर को नींद आने के बायस तेज रफ्तार ट्रक उलट गया। तीनों अफराद मौका पर दम तोड़ गए। हादसे में 8 अफराद जख्मी हुए। दूसरी जानिब लिया में फतेहपुर नवाकोट रोड पर मुसाफिर बस उलट गई। 2 अफराद जाँ बहक और 40 जख्मी हो गए। लॉस एंजलिस में तारिकीन वतन के खिलाफ दूसरे रोज भी क्रैकडाउन, मुजाहिरीन और पुलिस में झड़पें, आंसू गैस की शेलिंग। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप ने लॉस एंजलिस में 2000 नेशनल गार्ड्स तैनात कर दिए। और फ्रेंच ओपन टेनिस का फाइनल आज खेला जाएगा। जैक सिनर नोवाक जोकोविच को हराकर फाइनल में पहुंच गए। आलमी नंबर 1 जैक सिनर का मुकाबला दिफाई चैंपियन कार्लोस अल्काराज से होगा। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 6 बजे होगा। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां, ईद का दूसरा रोज भी भरपूर मनाने की तैयारियां। कल के मेजबान आज बनेंगे मेहमान। रिश्तेदारों के यहाँ दावत उड़ाने के प्रोग्राम तैयार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को टेलीफोन। वज़ीर आज़म की सदर मुमलिकत को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। सदर जरदारी ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया, नेक ख्वाहिशात का भी इजहार। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल और मुख्तलिफ मुल्की उमूर पर भी गुफ्तगू। कोलंबिया के सदारती उम्मीदवार कातिलाना हमले में शदीद जख्मी। बोगोटा में रैली से खिताब के दौरान मैगुअल और एबे को फायरिंग का निशाना बनाया गया। ओपोजिशन सेनेटर को सर पर गोली लगी। फायरिंग के इल्जाम में एक शख्स गिरफ्तार। कोलंबिया की वज़ीर ख़ारिजा ने कहा, तशद्दुद कभी भी रास्ता नहीं हो सकता। मैं दिल से दुआ गो हूँ कि मैगुएल खैरियत से हूँ। और भारतीय रियासत उत्तराखंड में तकनीकी खराबी के बायस निजी हेलीकॉप्टर की सड़क पर हंगामी लैंडिंग। हेलीकॉप्टर काफी देर तक हिचकोले खाता रहा। तमाम 5 मुसाफिर महफूज। पायलट को मामूली चोटें आईं। भारतीय मीडिया के मुताबिक इस रूट पर पिछले 30 दिनों में हेलीकॉप्टर को हादसे का ये चौथा वाकया है। पानी हमारी लाइफ लाइन। भारत ने पानी रोका तो पहली एटमी आबी जंग छिड़ सकती है। भारत की आबी जारहियत पर बिलावल भुट्टो जरदारी का दो टोक मौक़िफ़। वाशिंगटन में मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से खिताब के दौरान पार्लिमानी वफ़द के सरबरा बिलावल भुट्टो ने कहा, पहले भी बता चुके हैं, पानी रोकना हमारे लिए ऐलान जंग के बराबर होगा। हम ये बात किसी इश्तियाल या जज्बात में नहीं कर रहे, ना ही इसमें कोई खुशी पोशीदा है। हमारी बात हकीकत पर मबनी संजीदा मौक़िफ़ है। बिलावल भुट्टो ने दहशतगर्द भारत के मकरूह चेहरे से नकाब हटा दिया। वाशिंगटन में खिताब करते हुए कहा, भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है। भारत के हाजिर सर्विस नेवल ऑफिसर कुलभूषण यादव को बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया गया। भारत में बढ़ती हुई इंतहा पसंदी एक नई हकीकत है। भारत ने झूठ की बुनियाद पर जंग शुरू की और शिकस्त खाई। भारत को अपने तैयारों की तबाही का एतराफ़ करने में 1 महीना लगा। पाक भारत कशीदगी खत्म कराने में सदर ट्रंप ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया। मकबूजा जम्मू और कश्मीर समेत तमाम हल तलब मसाइल पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्द ब्लैक मार्केट से खरीदा गया असलहा इस्तेमाल कर रहे हैं। अफगानिस्तान में छोड़ा गया असलहा दहशतगर्दों के इस्तेमाल में है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ईद उल अज़हा पर इस्लामी ममालिक के सरबराहान से राबते। मलेशिया के हम मनसब अनवार इब्राहिम अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद सानी को टेलीफोन ईद की मुबारकबाद दी। ईरान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अज़रबैजान के सुदूर से भी तहनीती पैगामात का तबादला। वज़ीर आज़म का मिस्र के सदर सीसी और उर्दन के शाह अब्दुल्ला दुवम से भी टेलीफोनिक राबता। पाक भारत कशीदगी के दौरान हिमायत पर दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है। भारत की फौजी कार्रवाइयों के जवाब में फैसला कुन इकदाम नागुज़ीर था। दोस्त ममालिक की सालिसी से जंग बंदी को खित्ते के वसी तर मफाद में कबूल किया। भारत के साथ कश्मीर समेत तमाम उमूर पर बामानी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को टेलीफोन। वज़ीर आज़म की सदर मुमलिकत
کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد۔ صدر زرداری نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا، نیک خواہشات کا بھی اظہار۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان مجموعی سیاسی صورتحال اور مختلف ملکی امور پر بھی گفتگو۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی سفارتی محاذ پر ایکشن میں۔ اسحاق ڈار کا ترکی، ایران، مصر اور آذربائیجان کے وزراء خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ عید الاضحیٰ پر مبارکباد کے پیغامات کا تبادلہ، امت مسلمہ کی سربلندی کے لیے دعائیں۔ مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی بھی کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا عید پر خیبر پختونخوا میں ہیڈ کوارٹرز ایف سی وانا کا دورہ۔ وفاقی وزیر نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے، فاتحہ خوانی بھی کی۔ محسن نقوی نے وطن پر قربان ہونے والے قبائلی عوام، سیکیورٹی فورسز اور پولیس سمیت تمام شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ وفاقی وزیر نے عید کی نماز بھی جوانوں کے ساتھ پڑھی۔ ملک میں امن و استحکام اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ ملک میں معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ناگزیر ہے۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کی ملتان میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا، دنیا اب بھارت کے مقابلے میں ہمارے بیانیے کو توجہ دے رہی ہے۔ غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی مدد کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ عید پر غریبوں کا خیال اور شہداء کو بھی یاد رکھنا چاہیے۔ چیئرمین سینٹ کا بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کا مطالبہ۔ بلاول بھٹو نے کامیاب سفارتکاری سے بھارت کے جھوٹ کا پول کھول دیا۔ دنیا بھر میں بلاول بھٹو کی بات کو سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے۔ ملکی دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا، پاکستان نے بھارت کے خلاف عظیم جنگ جیتی، مسلح افواج نے بھارت کا غرور چکنا چور کر دیا۔ سینئر صوبائی وزیر نے نماز عید حیدرآباد میں ادا کی، شہریوں کے ساتھ عید بھی ملے۔ پی ٹی آئی کی احتجاجی تحریک غیر مؤثر ہے، ان کے پاس تیاری ہے نہ عوامی حمایت۔ پی ٹی آئی احتجاج کر کے کارکنوں کو مشکلات میں ڈالے گی۔ پہلے چارٹر آف اکانومی پر دستخط کریں، پھر ذاتی اور سیاسی باتیں بھی ہو جائیں گی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا، مودی کی پوری سیاست پاکستان اور مسلمان دشمن ہے۔ مودی کے ہندوستان کے عزائم ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ بھارت اب پاکستان پر دوبارہ حملے کی جسارت نہیں کرے گا۔ پاکستانی وفد کا دورہ امریکہ کامیاب رہا۔ مسئلہ کشمیر سے انطاس معاہدے سمیت حل طلب مسائل پر بھارت کو مذاکرات کی پیشکش کی گئی۔ امریکہ میں پاکستان کے سابق سفیر جلیل عباس جیلانی کی 365 نیوز سے خصوصی گفتگو۔ کہا، کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ بھارت کو سفارتی سطح پر مسلسل ناکامیوں کا سامنا، برکس کی رکنیت خطرے میں۔ آپریشن سندور کی ناکامی اور پاکستان کے خلاف بلا جواز جارحیت پر برکس ممالک کا بھارت کو اتحاد سے نکالنے پر غور۔ انڈونیشیا کو نیا اہم رکن بنانے کی تجویز۔ بھارت کے اخراج کے لیے چین، روس اور برازیل کے درمیان مذاکرات جاری۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر سری نگر کی تاریخی جامع مسجد میں نماز عید پر پابندی لگا دی۔ حریت رہنما میر وائز عمر فاروق کو جامع مسجد سری نگر جانے سے روک دیا۔ میر وائز عمر فاروق کی بھارتی اقدام کی سخت مذمت۔ کہا، مذہبی تہواروں پر پابندیاں حکمرانوں کے لیے باعث شرم ہیں۔ غزہ میں عید کے دوسرے روز بھی اسرائیلی فوج کے فضائی حملوں اور گولہ باری، 60 سے زائد فلسطینی شہید۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر بھی بمباری، امدادی مراکز کے قریب فائرنگ سے خوراک کی تلاش میں آئے 6 شہری بھی شہید۔ شہادتوں کی مجموعی تعداد بڑھ کر 54,677 ہو گئی۔ تمام مشکلات کے باوجود فلسطینی بچوں کی آنکھوں میں زندگی کی رمق اور چہروں پر بے خوف مسکان باقی۔ بچے عید کی خوشیاں منانا نہ بھولے۔ امریکی شہر لاس اینجلس میں امیگریشن حکام کے چھاپوں اور گرفتاریوں کے خلاف ہنگامے پھوٹ پڑے۔ کئی مقامات پر پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں، پولیس کی جانب سے آنسو گیس کی شیلنگ، مظاہرین کا بھی جوابی پتھراؤ۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے درجنوں افراد گرفتار کر لیے۔
روس اور یوکرین کے درمیان کشیدگی میں اضافہ، روس کا خارکیف پر بڑا فضائی حملہ، 3 افراد ہلاک، 21 زخمی ہو گئے۔ حملے میں ایرانی ساختہ ڈرونز، میزائلز اور خوفناک گائیڈڈ بموں کا استعمال، حملے میں کئی گھر بھی بری طرح متاثر ہوئے۔ ایلون مسک کو بھارت میں تجارتی آپریشن کا لائسنس مل گیا۔ اسٹار لنک بھارت میں لائسنس حاصل کرنے والی تیسری کمپنی بن گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سروس کی مکمل دستیابی میں چند ماہ لگ سکتے ہیں۔